گوجرانوالہ سے ہمارے بیورو چیف ڈاکٹر مرزا ایم بی قمر کے مطابق پنجاب اربن لینڈ سسٹم انہینسمنٹ پروجیکٹ ڈیجیٹلائزیشن کے لیے اراضی ریکارڈ کا مربوط نظام تشکیل دیے جانے لگا۔ نظام کے ذریعے اراضی کے معاملات میں سہولت پیدا ہوگی۔ حکومت پنجاب کی ہدایات میں پنجاب بھر میں اراضی ریکارڈ کے نظام کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جا رہا ہے۔ نظام کے تحت حقوق اراضی کا تحفظ یقینی بنایا جائے گا، جبکہ شفافیت کی بھی مکمل ضمانت فراہم کی جائے گی۔